इस वीडियो को देखने से कबल इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। उसने सर हिलाकर भीष्म की बात की तायीद करके मेरा गुस्सा ठंडा कर दिया। मेजर बख्शी धनराज और भीष्म की तरह हरिचंद भी हिंदू था। इस वक्त तक दहशतगर्दी की इस कड़ी में किसी मुसलमान का नाम नहीं आया था, मगर मुझे यकीन था कि राजदारी की इन बुनियादी मराहिल के बाद यकीनी तौर पर हर मजहब के मिले जुले कारिंदों को खरीदा गया होगा। हरिचंद घास फूस में इन हथियारों से क्या काम लेने वाला था, खुदा कसम ये हमको नहीं पता। हम पैसा लेकर अपने काम से काम रखने वाला आदमी। तुमने पहले भी धनराज के लिए ऐसे काम किए होंगे, मैंने सवाल किया। 2-3 छोटे मोटे धंधे किए थे, ये बड़ा डील था। उसने इकरार किया। तुम एक मुद्दत से ये काम कर रहे हो, कई बार पकड़े भी गए हो और हर बार हवालात से छूट आते हो, इसकी क्या वजह है? इस बात पुरुष की जिम्मेदारी अव्वल खान ने संभाली। भीष्म का जवाब मेरे लिए मुतवक्का था। साहब ये हमारा रोजी है, हम मिल बांट कर खाने वाला आदमी है। पुलिस को भी हिस्सा देता है, उनको ज्यादा माल की जरूरत होती है तो पकड़ कर बंद कर देते हैं। हम भाव बढ़ा देता है तो जान खुलासी हो जाती है। तुम्हारे पास ऐसे खतरनाक हथियार कहाँ से आते हैं? मेरे दानिश में अव्वल खान का वो सवाल गैर जरूरी और बचकाना था। लाई से आता है, इंपोर्टर लोग ब्लैक करता है, 10 रास्ते हैं। तुमने कभी ओब्रायन डिसेंट या ओबी का नाम सुना है? मैंने कोहनी से अव्वल खान के पहलू में टहोका देकर उसे खामोश करके पूछा। नहीं साहब, हमने कभी किसी सेंट शेंट का नाम नहीं सुना, मगर अब सुन लिया है। मैंने सफाकाना गुर्राहट के साथ कहा। तुमने देख लिया कि हम पुलिस वाले नहीं हैं, यहाँ तुम भत्ता देकर अपनी जान नहीं छुड़ा सकते। जी साहब, वो जल्दी से बोला। जब तुम अपने बयान के आखिर में इन लोगों के नाम बताओगे जिनको अब तक हथियार सप्लाई करते रहे हो तो इसमें ओबी का नाम भी शामिल होगा। याद रखना कि ये गोरा है, मगर साहब हम उसको नहीं जानता। उसने झिझकते हुए कहा। बहुत सा खरीदार सामने ही नहीं आता। हम किसी खाली घर या दुकान में माल पहुंचाता है, वही रकम का थैला मिल जाता है। सारा डील फोन पर बातचीत से तय हो जाता है। जो जानते हो वो सब बताओगे और ओबी का नाम भी लोगे, वरना हम तुम्हें दोबारा यहाँ ले आएंगे। यहाँ दूर दूर तक कोई तुम्हारी मदद के लिए नहीं आएगा। भीष्मदास इन पुख्ता कार और खराट मुजरिमों के कबीले से ताल्लुक रखता था, जो अपने बसात के मुताबिक आखिर तक अपने राजों की हिफाजत करते हैं। जब ये भांप लेता है कि जुबान खोले बगैर जान नहीं बच सकेगी तो फिर वो खुद ब खुद सच बोलने लगता है। वो शख्स इंतहाई सख्त जान और चर्ब जुबान होने के साथ साथ आखिरी दर्जे में खुशामदी भी साबित हो रहा था। उसके इकरार पर हमने यकीन कर लिया कि STF की तहवील से निकलने के बाद वो अपने वादे से इन्हिराफ नहीं करेगा। साहब हम भूखा प्यासा मर रहा है, हमको कुछ चाय खाना भी दे दो। खबर निकलते निकलते उसने गड़गड़ा कर इल्तिजा की। हम तीनों में से किसी ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया, लेकिन दरवाजा मुकफ्फल होने के बाद अव्वल खान ने गार्ड को उसके खाने पीने के बारे में हदायत दे दी। अव्वल खान मुझे अपने इस दिन के मसरूफियात का हल्का सा खाका बताने के बाद वहीं से दफ्तर की तरफ हो लिया। मैं वापस कमरे में पहुंचा तो सुल्तान शाह गहरी नींद सो रहा था। आसमान के मशरकी गोशों पर सुबह की सफेदी तेजी से बढ़ती जा रही थी। खला में हमसे बहुत दूर सूरज शायद जमीन के उस खित्ते के मुकाबले अपना सर उभार चुका था, मगर मेरी निगाहों से ओझल था। वो मेरी जाती राय नहीं थी, बस कहीं पड़ी हुई ऐसी हकीकत ज़हन के किसी गोशे में अटकी रह गई थी कि 2.25 लाख मील फी सेकंड से ज्यादा रफ्तार से सफर करने वाली रोशनी सूरज से जमीन तक पहुंचने में पूरे 8 मिनट लेती है। सुबह के अव्वलीन उजाले में यह ख्याल बहुत फिक्र अंगेज था कि हम अपने गिर्द फैले हुए आसमान के वसतों में रोशनियों की सूरत में जो कुछ देखते हैं वो उस वक्त की हकीकत नहीं होती, बल्कि फासलों के लिहाज से चंद मिनट, चंद घंटों या चंद सदियों पहले का माजी होता है जो हमें बाद में दिखाई देता है। हम सब कायनात के ऐसे लामुतलाही और वसी निज़ाम में रह रहे थे जिसमें जमीन तो क्या, शायद सूरज की भी कोई ज्यादा बड़ी हैसियत नहीं थी, मगर इस जमीन पर बसने वाले इंसानों का यह आलम था कि अरबों की आबादी में रहने वाले बाज, ओबराइन और भीष्म खुद को फिरऔने वक्त तस्वुर करके सब कुछ बदल देने के ख्वाब देखते रहते थे। उस रात मैंने बस जरा सी देर के लिए ऊँघने की कोशिश की थी, मगर फिर भी उस वक्त नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। ज़हन थका हुआ और सर भारी था। मैं बिस्तर पर दराज होने की बजाय गौसल खाने की तरफ हो लिया। तवील और फरहत अंगेज गौसल के बाद मैं वापस लौटा तो तपाई पर ताज़ा अखबारात मौजूद थे। हर अखबार की चिंगारती सुर्खी में पिछली शाम के उसी हादसे की खबर थी जिसके नतीजे में शहर में हथियारों की आजादाना रेल पेल सामने आई थी। खबरों के मुताबिक इस इंकिशाफ से पूरे शहर में खौफो हिरास फैल गया था।
شہری عدم تحفظ کے احساس کا شکار ہو گئے تھے۔ وہ اخباری نمائندوں کے اپنے لگے بندے اندازے ضرور ہو سکتے تھے، مگر حقیقت سے زیادہ قریب نہیں تھے۔ کسی بھی اخبار کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ چند گھنٹوں کی مدت میں شہر کی آبادی کے تمام طبقوں کا سروے کر کے کوئی یقینی بات لکھ سکے۔ نامہ نگاروں نے اپنی میزوں پر بیٹھ کر سنسنی خیزی کے لیے جو کچھ لکھا وہ بیشتر اخباروں نے منوہن چھاپ دیا تھا۔ یہ طے تھا کہ وہ ان دنوں کی شاید سب سے بڑی خبر تھی، اور اس میں دفتری حاشیہ آرائیوں کے ساتھ فیلڈ ورک بھی نمایاں تھا۔ اول خان نے مجھے بتایا تھا کہ بھیشم اور اس کے 2 زخمی ساتھیوں کی گرفتاری کی خبر اخبارات سے پوشیدہ رکھی گئی تھی، لیکن کسی وجہ سے وہ خبر پوری صحافی برادری میں پھیل چکی تھی۔ ہتھیاروں کی غیر قانونی ترسیل کے اہم اور بڑے مجرموں کی گرفتاری کی خبر ہر اخبار میں موجود تھی، مگر اردو کے ایک ممتاز اخبار نے باوثوق ذرائع کے حوالے سے 2 زخمی مجرموں کی تحویل اور ایجنسیوں کے ہاتھوں ان کے ساتھیوں کی گرفتاری کی خبر چھاپ ڈالی تھی۔ امن و امان کے قیام اور ہتھیاروں کی نقل و حرکت کی نگرانی کے ذمہ دار تمام ادارے میدان میں اتر کر سرگرم ہو چکے تھے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں اہم حقائق کی نشاندہی کی توقعات ظاہر کی گئی تھی۔ اس واقعے میں ایس ٹی ایف کے قربان علی کا کردار اس قدر اہم اور کلیدی تھا کہ اسے پوشیدہ رکھنا ممکن ہی نہیں تھا، مگر اس کی شناخت کے لیے ایس ٹی ایف کی بجائے خفیہ وفاقی ایجنسی کے الفاظ استعمال کیے گئے تھے۔ شاید وہ پہلا موقع تھا کہ ایس ٹی ایف کے کسی اہلکار کا نام اور کارنامہ اس طرح اخبارات کی زینت بنا تھا، ورنہ وہ لوگ پسے پشت رہ کر بڑے بڑے کام سر انجام دیتے تھے اور نہایت خاموشی کے ساتھ اس کا صحرا معروف سرکاری اداروں کے سر پر سجا دیتے تھے۔ ایک ایک کر کے میرے بقیہ ساتھی بھی بیدار ہو گئے۔ اس وقت تک میں اخبار بینی اور ناشتے سے بالکل فارغ ہو چکا تھا۔ یہ جان کر ان تینوں کو مایوسی ہوئی کہ بھیشم داس جیسے خوفناک مجرم کی آمد اور اس سے باز پرس کے مراحل ان کے بیدار ہونے سے پہلے ہی طے ہو چکے تھے۔ اس وحشی درندے کے دیدار کے لیے اول خان کی تلاش کی گئی تو پتہ چلا کہ وہ رات گئے لائے جانے والے مجرم سمیت کہیں جا چکا تھا۔ ویرا کا چہرہ یوں لٹک گیا جیسے اسے اس کے کسی بنیادی حق سے محروم کر دیا گیا ہو۔ ہماری آنکھ لگ گئی تھی تو اول خان کے آنے پر ہمیں بیدار تو کیا جا سکتا تھا، ویرا نے احتجاج کیا۔ اس سے پہلے بھی ضروری کاموں کے لیے ہماری نیندیں خراب کی جاتی رہی ہیں۔ رات کو کوئی اس سے نہیں ملا تھا، سلطان شاہ نے بتایا۔ اول خان بہت تھکا ہوا تھا، وہ اسے گارڈ روم اسٹاف کے حوالے کر رہا تھا۔ اگر تم بھی اس سے نہیں مل سکے تو پھر مجھے اپنی محرومی کا کوئی افسوس نہیں ہے۔ وہ کوئی وی آئی پی نہیں تھا کہ اس سے ملنا میرے لیے باعث فخر ہوتا۔ سلطان شاہ نے منہ بنا کے کہا، نہیں ملا تو نہ صحیح، میرے لیے بس اتنا کافی ہے کہ وہ پکڑا گیا۔ تم پر رفتہ رفتہ کاہلی غالب آتی جا رہی ہے، شاید اب تم تھک گئے ہو۔ تم جو چاہو کہتی رہو، میری صحت پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ڈٹائی اسی کو کہتے ہیں۔ میں ڈینی سے پہلے ہی کہہ چکی ہوں کہ یہاں کی فضا ہمیں راس نہیں آ رہی، ہم چاروں کو جلد از جلد یہاں سے نکل جانا چاہیے، ویرا نے تیزی سے کہا۔ غزالہ ان دونوں کے درمیان بحث چھیڑتے ہی غسل خانے کی طرف ہو لی تھی۔ ویرا نے ادھر ادھر نظریں گھما کر اسے غائب پایا تو اخبار لے کر ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ سلطان شاہ اسے چڑھانے کے لیے ہولے ہولے کچھ گنگنانے لگا۔ میں ان دونوں کو کمرے میں چھوڑ کر باہر نکل گیا۔ الالصبح ان کی کسی تکرار میں ملوث ہو کر میں اپنا موڈ برباد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ نشے میں مخمور دھنراج کی زبانی میں اس کے ابتدائی رد عمل سے واقف ہو چکا تھا۔ ہتھیاروں سے بھری ہوئی جیپ کی تباہی پر وہ پریشان اور خوفزدہ تھا۔ اس کے ذریعے دوسروں کا رد عمل جاننے کے لیے مجھے 11 بجے تک انتظار کرنا تھا۔ میں نے میجر بخشی اور دھنراج کے ساتھ اوبرائن کو بھی قائل کیا ہوا تھا کہ میں ایس ٹی ایف میں اپنی اہم ذمہ داریوں کی وجہ سے انہیں اپنے رابطے کا کوئی نمبر نہیں دے سکتا تھا۔ اس بندوبست میں سب سے بڑی خرابی یہ تھی کہ صرف میں ان سے یک طرفہ رابطہ کر سکتا تھا، وہ چاہتے بھی تو مجھ تک رسائی حاصل نہیں کر سکتے تھے۔ باہمی رابطوں کی اس سے خامی کی وجہ سے پچھلی رات دھنراج نے مجھے ہدایت کی تھی کہ جیپ کے حادثے کے بعد طے ہونے والی حکمت عملی سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے میں اسے صبح 11 بجے فون کروں۔ وہ بات اتنی معمولی سی تھی کہ کسی نے اس کے بارے میں مجھ سے پوچھا، نہ میں نے کسی کو اس طے شدہ پروگرام کے بارے میں بتانے کی صورت محسوس کی۔ 10:30 بجے میں خاموشی سے اول خان کے دفتر میں جا بیٹھا۔ وہ خود بھیشم داس کو لے کر صبح سویرے نکل چکا تھا۔ اس کا عملہ میرا اتنا احترام کرتا تھا کہ میرے پہنچتے ہی وہ کمرہ میرے لیے خالی کر دیا گیا۔ ٹھیک 11 بجے میں نے سی ایس ٹی والے فون پر دھنراج کے کمرے کا ڈائریکٹ نمبر ملایا اور انتظار کرنے لگا۔ دوسری طرف دیر تک گھنٹیاں بجتی رہیں لیکن کوئی جواب نہیں آیا تو مجھے تشویش ہونے لگی۔ فون کی اتنی گھنٹیاں اسے گہری نیند سے بیدار کرنے کے لیے کافی سے زیادہ تھی۔ میرے ذہن میں پہلا خیال یہی آیا کہ پچھلی رات وہ خاصا نشے میں تھا اور بھیشم کی ناکامی نے اسے بہت زیادہ مایوس کیا تھا۔ کہیں اس نے مایوسی کے عالم میں خودکشی نہ کر لی ہو۔ ہوٹل میں اسے رابطے کے لیے دوسرے نمبر ایکسچینج کے تھے۔ میں نے سی ایس ڈی بند کر کے ایک نمبر ملا۔ آپریٹر نے مجھے کافی دیر ہولڈ کرانے کے بعد آگاہ کیا کہ کمرے سے کوئی جواب نہیں مل رہا تھا۔ میری تشویش گہری ہونے لگی۔ آپریٹر دھنراج کے بارے میں کچھ بتانے سے قاصر تھا۔
میری استفسار پر اس نے میری کال استقبال کے کاؤنٹر پر منتقل کر دی۔ وہاں موجود خاتون نے مجھے بتایا کہ دھن راج نے رات گئے ہوٹل چھوڑ دیا تھا۔ وہ لوگ بڑے کھیل کھیل رہے تھے اور یقینی طور پر حالات سے باخبر رہتے تھے۔ مشن کی ناکامی کے بعد دھن راج کو یقین رہا ہوگا کہ اتنے بڑے واقعے کے بعد پولیس کسی نہ کسی طرح بھیشم تک پہنچ جائے گی اور پھر اس کا نام بھی بے نقاب ہو جائے گا۔ وہ خطرہ بھانپ کر دھن راج ہوٹل سے نکل چکا تھا۔ یہ امکان بھی تھا کہ اس نے ہوٹل کے ساتھ شہر ہی چھوڑ دیا ہو اور پناہ لینے کے لیے اپنے آبائی شہر عمر کوٹ کی طرف روانہ ہو گیا ہو۔ میرے پاس عمر کوٹ کا نمبر نہیں تھا۔ میں دیر تک ریڈل دبائے سوچتا رہا۔ دھن راج کے غائب ہو جانے کے بعد مجھے یہ حق مل گیا تھا کہ میں براہ راست میجر بخشی سے رابطے کی کوشش کروں۔ گھر پر اس کی خادمہ نے فون اٹھایا اور مطلع کیا کہ وہ دفتر گیا ہوا تھا۔ ویسے بھی وقت گھر پر اینڈنے کا نہیں تھا۔ میں نے آخری امید کے طور پر اس کے دفتر کا نمبر ملا لیا۔ آپریٹر نے میرا نام پوچھا اور انتظار کا مشورہ دیا۔ مجھے یقین تھا کہ اس وقت کے سنگین حالات میں میجر بخشی میرا نام سنتے ہی مجھ سے بات کرنے پر آمادہ ہو جائے گا۔ چند ثانیوں بعد آپریٹر نے میری اس خوش فہمی پر پانی پھیر دیا۔ سوری سر، وہ مصروف ہیں، بات نہیں کر سکتے۔ آپ 6 بجے کے بعد محفوظ فون پر ان سے گھر پر رابطہ کریں۔ آپریٹر نے میرا جواب سنے بغیر فون بند کر دیا۔ میجر بخشی کا وہ رویہ مجھے توہین آمیز محسوس ہوا، مگر پھر مجھے خیال آیا کہ بھیشم داس کی ناکامی نے ان لوگوں کو بری طرح خوفزدہ کیا ہوا تھا۔ اس وقت کسی مشن یا کام سے زیادہ اہمیت ان کے اپنے تحفظ کی تھی۔ دھن راج حالات سے ڈر کر میدان سے بھاگ کھڑا ہوا تھا۔ میجر بخشی سرکاری ملازم تھا۔ رسی اڑا کر بھاگنا اس کے بس سے باہر تھا۔ وہ محتاط رہ کر ہی اپنی گردن بچا سکتا تھا۔ اس کے پیغام پر غور کرنے سے یہ بات سمجھ میں آ رہی تھی کہ وہ مجھ سے گریز نہیں کر رہا تھا، بس کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہ رہا تھا۔ 6 بجے محفوظ فون استعمال کرنے کے مشورے سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ CSD کے بغیر مجھ سے کوئی رابطہ نہیں کرنا چاہ رہا تھا، جبکہ دفتر میں آپریٹر کے ذریعے بات کرنے کے لیے CSD کا استعمال ناممکن تھا۔ وہ سب محتاط تھے اور اپنے اپنے حصار میں رہ کر بدلتے ہوئے حالات کا جائزہ لے رہے تھے۔ شام تک واقعات اور حالات کا رخ زیادہ واضح ہونے کی امید تھی، ورنہ میجر بخشی چاہتا تو مجھے یہ پیغام بھی دے سکتا تھا کہ وہ 1-1.5 گھنٹے میں گھر پہنچے گا۔ میں محفوظ فون پر اسے رابطہ کروں۔ میجر بخشی کوئی نو آموز سیکرٹ ایجنٹ نہیں تھا جو جوش یا اجلت پسندی میں کوئی غلط فیصلہ کر گزرتا۔ وہ تیل اور تیل کی دھار دیکھ کر فیصلہ کرنے والوں میں سے تھا۔ دھن راج کی طرف سے مکمل مایوسی اور بلیک آؤٹ کے بعد میجر بخشی سے مجھے تھوڑی سی آس بندی تھی۔ میری دلی خواہش تھی کہ ان لوگوں کے ساتھ پیدا ہونے والے میرے رابطے برقرار رہیں تاکہ میں ان کے ناپاک عزائم سے واقف ہوتا رہوں اور پھر مناسب وقت میں ایک ہی بھرپور وار کر کے ان کے ارادوں کو پابند خاک کر دوں۔ ان گورکھ دھندوں پر سوچ بچار کرتے ہوئے میرا ذہن اچانک اوبرائن کی طرف بھٹک آیا۔ میرے پاس اس کے دفتر کا ڈائریکٹ نمبر موجود تھا۔ وہ اس کی آخری ہدایت تھی کہ میں اس سے بالکل دور رہوں اور کوئی رابطہ نہ کروں، مگر اس وقت میرے پاس ایک بہترین عذر موجود تھا۔ دھن راج بھاگ چکا تھا۔ میجر بخشی نے مجھے ٹال دیا تھا۔ میرے پاس اوبرائن سے بات کرنے کے سوا کوئی چارہ کار نہیں رہ گیا تھا۔ میں کریڈل سے ریسیور اٹھایا ہی تھا کہ خوف کی ایک نئی لہر نے مجھے آ دبوچا۔ میں ریسیور واپس رکھا ہی تھا کہ سلطان شاہ دفتر میں داخل ہوا اور شوخی سے بولا، اگر تم نے میری وجہ سے ریسیور واپس رکھا ہے تو میں باہر چلا جاتا ہوں، بات کر کے مجھے اندر بلا لینا۔ تم گدھے ہو، میں نے سنجیدگی سے کہا۔ خاموشی سے بیٹھ جاؤ۔ یہ بتاؤ کہ مائکرو بگ اور لوکیشن فائنڈر وغیرہ کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ اچھی رائے ہے۔ لوکیشن فائنڈرز کو تو ہم ذاتی طور پر پہلے بھی بھگت چکے ہیں، وہ ایک الگ چیز تھی۔ اب لاکھوں میں کوئی ایک آواز پہچاننے کی بات ہو رہی ہے۔ یہ دعویٰ بے بنیاد نہیں ہو سکتا۔ وہ سنجیدگی سے اسے استعمال کرنے والے ہیں۔ میں بھی اوبرائن کو فون کرنے والا تھا، لیکن اسی خوف سے ارادہ ملتوی کر دیا کہ کہیں وہ میری آواز شناخت کرنے میں کامیاب نہ ہو جائیں۔ تمہاری تشویش بجا ہے، تم اس کے لیے کرنل جمال دستی ہو، وہی بنے رہو۔ میں اس سے اسی حیثیت میں بات کروں گا۔ میں نے مشورے کے لیے اسے آگاہ کیا۔ پھر تمہیں کیا خوف ہے؟ اس روپ میں تم اس سے ملتے بھی رہے ہو۔ تم بھول گئے میں نے بدلی ہوئی آواز میں اسے فون پر دھمکیاں دی تھی۔ اوبرائن نے وہ کال اسی یقین کے ساتھ ریکارڈ کر لی تھی کہ اسے دھمکیاں دینے والا ڈینی تھا۔ مجھے ہر بات یاد ہے۔ ایسے بنا پر وہ شہر بھر میں مائکرو بگ پھیلانے کا پلان بنا رہا ہے۔ کوئی مشیر نہ ہو تو آدمی کو دیوار سے ہی مشورہ کر لینا چاہیے۔ بخشی نے کہا تھا کہ مائکرو بگ سے منسلک سسٹم بدلی ہوئی آواز کو بھی پہچان سکتا ہے، کیونکہ ہر شخص کے صوتی آہنگ جدا ہوتے ہیں۔ حیرت ہے کہ تم بخشی کی اس اہمکانہ بات کو اتنا وزن دے رہے ہو۔ کیوں نہ دوں؟ کہ آج کے دور میں ایسا ہونا ناممکنات میں سے ہے۔ یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہو سکتا ہے کہ اس نے ڈینی کے روپ میں کہیں سے تمہاری اصل آواز حاصل کر لی ہو۔ بدلی ہوئی آواز کو کوئی نہیں پکڑ سکتا۔ مجھے خود بھی یہ بات معلوم تھی کہ سائنسی طور پر انفرادی شناخت صرف فنگر پرنٹس کے ذریعے ہی ممکن تھی، کیونکہ اربوں میں کسی دو افراد کے فنگر پرنٹس سے کبھی یکساں نہیں ہوتے، جبکہ صورتوں اور آوازوں میں حیرت انگیز مماثلت کے واقعات جا بجا سننے میں آتے رہتے تھے۔ خطرات ہر طرف سے بڑھ رہے ہوں تو آدمی کو احتیاط کرنی پڑ جاتی ہے۔
ये क्या कर तुम अपनी कमजोरी का एतराफ कर रहे हो? अव्वल तो तुम्हारा खदशा बे बुनियाद है। फर्ज करो कि वो तुम्हारी आवाज पहचान भी ले तो तुम्हारा क्या बिगाड़ लेगा? सुल्तान शाह के आखिरी फिक्रों से मेरा अज़म तवाना हो गया। मैं छावनी के वसी इलाके के कल में STF के मजबूत हिसार में था। दुश्मन इधर का रुख करने की जुर्रत में नहीं कर सकता था। अच्छा हुआ कि तुम बर वक्त आ गए, मैंने मुस्कुरा कर कहा, वरना मैं अकेला बैठा अपने ही वसवसों के जाल में उलझा रहता। खौफ कैसा भी हो इंसान का हौसला तोड़ कर रख देता है। तुम्हारी जुबान से खौफ का लफ्ज कुछ अजनबी सा मालूम हो रहा है। उसने गौर से मेरी तरफ देखते हुए कहा, यह तब्दीली आने का सबब क्या है? बैठे रहो, अभी सब कुछ सामने आ जाएगा। मैंने फोन का रिसीवर उठा लिया। पहली घंटी पर कॉल रिसीव करने वाला ओब्रायन डिसेंट ही था। मैं कर्नल। मेरी जुबान से वो अल्फाज अदा होती ओब्रायन ने आवाज पहचान कर दुरुस्त लहजे में मेरी बात काट दी। तुम्हें मुझसे अलग रहने की हिदायत दी गई थी। कल रात के वाक़े के बाद मैंने वजाहत पेश करनी चाहिए, लेकिन उसने फाड़ खाने वाले अंदाज में दोबारा मेरी बात काट दी। माजी को मत खुरीदो, मुख्तसर अल्फाज में आज की ओर अपनी बात करो। धनराज गायब है। बख्शी मुझसे कतरा रहा है, क्या मैं इन्हें भूल जाऊं? धनराज टारगेट पर आ चुका है। उसके लिए रिपोशी ही बेहतर थी। बख्शी से राब्ता रखो, वो तुमसे नहीं कतराएगा। इस वक्त उसकी कोई मजबूरी हो सकती है। माइक्रोबग्स के लिए धनराज ने 11 बजे का वक्त दिया था। मेजर को शाम 6 बजे से पहले फुर्सत नहीं है। मैं क्या करूं? यह सवाल मुझे परेशान कर रहा है। क्या मुझे अकेला छोड़ दिया गया है? गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हो जाने के बाद मेरे लिए बात को बढ़ाना आसान हो गया था। अकेलेपन का खौफ अपने दिमाग से निकाल दो, वही करो जो मेजर कह रहा है। अब वो तुम्हारा बास है। इस वक्त हर चीज सानवी हो गई है। एक दरमियानी आदमी की जरा सी गफलत और बेपरवाही ने हमारा बहुत कुछ दाव पर लगा दिया है। खुद को बचाकर बाद में भी बहुत कुछ किया जा सकता है। वो उल्लू का पट्टा मुझे अपने दिमाग से खौफ निकालने का मशवरा दे रहा था, मगर खुद बुरी तरह खौफजदा था। अपनी फिक्र में पड़कर सब कुछ भूल जाने पर तुला हुआ था। मैंने उसका तासुर बरकरार रखने के लिए कहा, तुमसे बात करके मुझे गहरा सुकून मिला है। क्या मैं बुरे लम्हात में तुमको फोन कर सकता हूँ? अब कोशिश भी ना करना, उसने सख्ती से कहा। मैं आज शाम की फ्लाइट से चंद रोज के लिए पाकिस्तान से बाहर जा रहा हूँ। सरकारी काम है, मुझे वापसी में देर भी हो सकती है। खुशी से मेरे दिल की धड़कनें तेज हो गई। पूरे एशिया में फैले हुए मुल्कों को तोड़ फोड़ कर अपनी पसंद की एक नई रियासत बनाने का ख्वाब देखने वाला कुदरत की एक हल्की सी गायबी सरजश से अपने औसान खोकर पाकिस्तान से फरार हो रहा था। मेरे इन हालात में उससे बड़ी कामयाबी का तस्वुर करना भी मुमकिन नहीं था। दिल ही दिल में उसकी बर्बादी की दुआ मांगते हुए मैंने जुबान से उसके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया तो मुझे अपनी आवाज में हल्का सा गैर इरादी तंज महसूस हुआ। गनीमत यह हुआ कि वो एशियाई लबो लहजे के इस मोहूम से तंज को ना समझ सका। मेरा शुक्रिया अदा करते उसने यकीन दिलाया कि रवानगी से पहले वो मेरे बारे में मेजर बख्शी को मजीद हदायत देगा। दूसरी तरफ से क्लिक की आवाज सुनकर मैंने भी रिसीवर रख दिया। धनराज होटल से भागा है। आज शाम ओब्रायन मुल्क से ही फरार हो रहा है। मैंने मुसर्रत के साथ सुल्तान शाह को आगाह किया तो हैरत और बेयकीनी से उसकी आंखें फैल गई। इस पर क्या उफ्ताद आ गई? उसके बारे में तो सरकारी हदायत तक आ चुकी हैं। बुरा वक्त आता है तो दुश्मनों की अकलें पलट जाती हैं। हो सकता है कि उसे भीषम दास से मंसूब किए जाने वाले बयान की भनक मिल गई हो। धनराज का दहशत ज़दा होना काबिल फहम है। उसे भीषम का बयान से क्या खतरा था? ज्यादा से ज्यादा यही हो सकता था कि उसे नापसंदीदा करार दे दिया जाता और वो बोरिया बिस्तर समेट कर यहाँ से अमेरिका रवाना हो जाता। उसके निकलने का सबब समझ में नहीं आया। वो ठीक कह रहा था। मैं भी चकरा गया। सबब कुछ भी हो, वो सरकारी काम के बहाने आज कराची से किसी और मुल्क की तरफ निकल जाएगा। इसे तुम डैनी का खौफ ही कह सकते हो। वो हथियार डैनी के खिलाफ भेजे जा रहे थे। धनराज के कहने के मुताबिक ओब्रायन के दिमाग में यही बात घुसी होगी कि तुमने जीप के साथ कोई शरारत करके उसका मंसूबा नाकाम बना दिया। मैं बेसाख्ता हंस पड़ा। मुझे धनराज के कहे हुए अल्फाज याद आ गए। उसने कहा था कि वो भी ये सोचेगा कि जीप को टक्कर मारने वाले ट्रक को डैनी चला रहा था। शायद यही बात हो। मैंने सुल्तान शाह की तायद की। वो यहाँ मुसलसल कमजोर पड़ रहा था। इस पर मेरा नफ्सियाती खौफ सवार हो गया है। इसके चले जाने के बाद माइक्रो बग्स शहर में फैलाने का काम कौन करेगा? तुमने इस बारे में ओब्रायन से बराह रास्त एक सवाल किया था। वो सब धरा रह गया। ओबी के अल्फाज में अपने बचाव के सामने हर चीज सानवी हो गई है। वह बहुत दिलचस्प और मुसर्रत अंगेज पोजीशन थी। सुल्तान शाह ने दिल खोल कर कहका लगाया और कहा, किसी तरह इसे ये खबर पहुंचा दो कि आज डैनी एयरपोर्ट पर ही मंडला रहा है। यकीन करो को सफेद चूहा समंदर में छलांग लगाकर तैरता हुआ किसी तरफ निकल भागेगा। कोई दुश्मन इतना हकीर नहीं होता। मैंने खुशी से सरशार होने के बावजूद संजीदगी से जवाब दिया। फरार की सारी राहें मसदूद हो जाएं तो कमजोर थे इन दुश्मन भी बराह रास्त नरखरे पर हमलावर होता है। ऐसी हालत में उसे नताइज की जरा भी परवाह नहीं होती।